SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। इद्दत में निकाह मुकदमे में इमरान खान और बुशरा बीबी की खावर मनेका से लड़ाई। खावर मनेका ने इमरान खान और बुशरा बीबी पर अदालत के अंदर बगैर निकाह के तल्लुकात का इल्ज़ाम लगा दिया। इमरान खान और बुशरा बीबी की खावर मनेका को कुरान पर हलफ देने की ऑफर, बाद में वो ऑफर वापस ले ली। और पहले ऑफर क्यों की, फिर ऑफर वापस क्यों ली, ये सारा मामला क्या हुआ, केस में क्या कार्रवाई हुई। इसके अलावा हम ये भी डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान में आम हलफ क्या है कानून के तहत और ख़ास हलफ क्या होता है, और दोनों जो हलफ होते हैं उनमें क्या फ़र्क होता है। तो आज ये सारी बातें डिस्कस करेंगे। मैं हूँ शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान से। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोस मिलती रहें। ये मामला क्या है इस पर मैं बाद में आपको डिटेल बताता हूँ। पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, क्योंकि मेरा बुनियादी तलक तो कानूनी हवालों से है, तो कि पाकिस्तान में आम हलफ क्या होता है और ख़ास हलफ क्या होता है और दोनों के नताइज में क्या फ़र्क है। इसके बाद में फिर इस वाक़े पे आता हूँ कि ये वाक़या क्या हुआ और क्यों इमरान खान और बुशरा बीबी ने पहले हलफ की ऑफ़र की, फिर ऑफ़र वापस क्यों ली। पाकिस्तानी कानून में जो ओथ एक्ट है उसमें हलफ बताया गया है वो ये है कि अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ जो कुछ कहूँगा सच कहूँगा, झूठ नहीं बोलूँगा, अगर झूठ बोलूँ तो अल्लाह मुझसे नाराज़ हो या अल्लाह का कहर नाज़िल हो। तो ये है हलफ। मेरा ये हलफ पर एक बाकायदा लेक्चर पहले से मौजूद है जो आप इसके लिंक में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वो आप देख सकते हैं। अच्छा, उसके बाद ये कानूनी तौर पर ये तो हो गया आम हलफ जो हर गवाह ने हर मुकदमे में उठाना होता है। लेकिन एक ख़ास हलफ होता है कि जब कोई बंदा ये ऑफ़र करे कि फ़लाँ आदमी ये बात बर हलफ कुरान पर ये बात कह दे तो मैं जो है मुकदमा वापस ले लूँगा या मैं इसकी बात तस्लीम कर लूँगा। यानी ये उन सूरतों में होता है जैसे मिसाल के तौर पर एक आदमी ने चेक का मुकदमा किया हुआ हो और दूसरा आदमी जो मुद्दअ हो और वो ये कहे कि जी मैंने चेक लिख कर नहीं दिया और ये झूठा मुकदमा है, तो मुद्दई ये ऑफर करे कि ये कुरान पर हलफ दे दे कि इसने चेक लेकर नहीं दिया, इसने मेरे पैसे नहीं देने, तो मैं ये मुकदमा छोड़ता हूँ या मेरा मुकदमा बेशक खारिज कर दिया जाए। तो इसे कहते हैं स्पेशल ओथ। पहली बात तो ये कि स्पेशल ओथ जो होता है ना ये पार्टीज की मर्जी से होता है, फ्री कहने की मर्जी से होता है। यानी कोर्ट ये किसी को नहीं उठवा सकते खुद से। यानी एक बंदा ऑफर करेगा, दूसरा इसको कबूल करेगा, दोनों जब एक ऑफर करेगा दूसरा कबूल करेगा, उसको कोर्ट तहरीर में लाएगी बाकायदा। फिर जब ऑफर पर हलफ लिया जाएगा कुरान पर तो फिर वो हलफ काबिल पाबंदी होगा और फिर वो जो हलफ उठवाने वाला या ऑफर देने वाला उससे इनकार नहीं कर सकता। तो ये कानून है, ठीक है। इसके तहत फिर अदालतें जो हैं, लेकिन नॉर्मल जो हलफ होता है वो फ्री कैन की रजामंदी जरूरी नहीं होती, वो कानून के तहत ही होता है। लेकिन स्पेशल ओथ जब भी आएगा, एक आदमी ऑफर करेगा दूसरा कबूल करेगा, फिर जो कबूल करेगा जब वो हलफ उठा लेगा तो फिर पहला उस हलफ के नताइज का जिम्मेदार होगा। तो ये हमारा कानून है हलफ के बाबत। और अब आते हैं इस मामले में। इमरान खान को आपको पता है कि साइफर केस में भी सजा हो चुकी है और जो दूसरा तोशाखाना मुकदमा था उसमें भी सजा हो चुकी है। अब ये तीसरा मुकदमा जो है ये इद्दत में निकाह का मुकदमा है। अच्छा, ये उन दोनों मुकदमा से मुख्तलिफ इसलिए है कि साइफर केस में तो उस पर इल्ज़ाम था कि उसने हलफ की पासदारी नहीं की, बतौर वज़ीर आज़म जो राज रखने का वो जिम्मेदार था अपने दिल में, उसने वो राज अफशा किया। और जो दूसरा केस है वो करप्शन का था। लेकिन मेरी नज़र में ये सबसे ज़्यादा इमरान खान के लिए बुरा केस है,
کیونکہ یہ اس کیس کی بنیاد اخلاقی بنیادوں کی ہے کہ عمران خان، اس پر الزام کیا ہے کہ عمران خان نے بغیر نکاح کے تعلقات قائم کیے، عمران خان نے جو اس کے بعد عدت کے دوران نکاح کیا. یہ کیس کیا ہے اس کی ڈیٹیل میرے الگ سے ایک لیکچر موجود ہے، اس کا بھی لنک آپ کو مل جائے گا، اس میں آپ کو مل جائے گی. اب ہوا یہ کہ اس کیس میں چونکہ شہادت تھی تو ایک ہی دن میں تقریباً 10.5 گھنٹے کی کاروائی ہوئی، یعنی صبح 10 بجے کاروائی شروع ہوئی اور رات تقریباً 9 بجے تک یہ کاروائی چلتی رہی عدالت میں. اور اس کیس میں جو گواہ لگنے تھے وہ خاور منیکا تھا، اس پر جرح ہوئی، پھر اون چودھری ہے اس پر جرح ہوئی، پھر مفتی سعید جس نے نکاح پڑھایا تھا اس پر جرح ہوئی. 10.5 گھنٹے کی یہ کاروائی ہوئی اور اس کاروائی کے دوران مختلف جو ہے نا وہ ڈرامائی سین بھی ہوئے. ایک تو یہ ہوا کہ ان کی جھڑپ ہوئی آپس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی خاور ملیکا کے ساتھ. خاور ملیکا نے الزام لگایا کہ یہ بغیر نکاح کے ان کے آپس میں تعلقات ہیں، جس پر عمران خان اور بشرا بی بی غصے میں آ گئے اور انہوں نے خاور ملیکا سے کہا کہ آپ قرآن پر حلف دیں اس بات کا جو آپ جھوٹا الزام لگا رہے ہیں. تو خاور ملیکا نے کہا کہ میں قرآن پہ حلف دیتا ہوں اور آپ نے میرا گھر برباد کیا ہے، اس نے عمران خان سے کہا. اور جس پر انہوں نے عدالت سے کہا کہ اس سے حلف لیا جائے قرآن پر. تو پھر جج صاحب نے جو میں نے آپ کو بات قانون کی بتائی ہے، جج صاحب نے کہا کہ اگر آپ آفر کر رہے ہیں حلف کی، اگر انہوں نے حلف اٹھا لیا قرآن پر جو قبول وہ کر رہے ہیں، پھر آپ جو ہیں آپ اس حلف میں جو بات وہ کرے گا آپ اس کے پابند ہو جائیں گے اور آپ کو پھر جرح کا موقع نہیں ملے گا گواہوں کے اوپر. تو جس پر پھر وہ فوری طور پر عمران خان اور بشرا بی بی نے اپنا جو آفر تھی وہ واپس لے لی، کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ پہلے بھی 2 کیسوں میں جرح کا ان کا چونکہ حق ختم ہوا ہے، اس لیے ان کو اب عمران خان کم از کم یہ ضرور سمجھ آ چکی ہے کہ جرح کا حق کیسے ختم ہوتا ہے اور اس کے کیا نتائج ہوتے ہیں. تو وہ دونوں نے وہ آفر واپس لے لی. پھر اس کے بعد جو جرح بڑی طویل ہوئی خاور منیکا پر. ایک موقع پر خاور منیکا کی آنکھوں میں جو آنسو بھی آ گئے تھے، اب دیدہ ہو گئے تھے وہ. اور اس کے علاوہ جو مختلف سوالات ہوئے، ان کی جو وکیل صاحب تھے عمران خان کے، ان کے ساتھ بھی کچھ تلخی ہوئی. اس کے علاوہ جج صاحب نے ان وکیل صاحب سے کہا کہ آپ کچھ غیر متعلقہ سوال بھی کر رہے ہیں تو آپ جو ہے جرح کو مختصر کریں. تو اس نے کہا جی میں آپ کے کہنے پر 15 منٹ میں جرح نہیں کر سکتا، میں جو سوال جو میں نے جرح کرنی ہے وہ کروں گا. تو جج صاحب نے کہا کہ اگر آپ نے مزید غیر متعلقہ سوال کیے تو پھر میں جرح کا ختم کر دوں گا. مطلب طویل جرح ہوئی. جج صاحب نے کہا کہ اتنی دیر میں 4 گواہوں پہ جرح ہو جاتی ہے جو آپ نے ایک گواہ پر جو جرح کی ہے. خاور ملیکا نے اس میں یہ بات بیان میں کہی کہ میری غیر موجودگی میں جو ہے عمران خان میرے گھر آتے تھے. تو ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ کے سامنے کبھی آپ نے ان کو تعلقات بناتے ہوئے دیکھا یا جو ریلیشن آپ نے بتائے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میرے ملازم نے مجھے بتاتا تھا کہ یہ گھر آتا تھا، میرے ملازم نے ہی مجھے یہ ساری کہانی جو ہے بتائی تھی. اچھا، یہ اور بھی الزام لگائے خاور ملیکا نے اس دوران کہ اس نے میرے گھر کو تباہ کیا، میرے جو میرے بچے تھے، مطلب تمام کی زندگی ڈسٹرب کی. اور اس بندے نے عمران خان نے میرے گھر میں داخل ہو کر جو ہے یہ عمران خان کے لیے مشکل کیس اس لیے بھی ہے کہ اس میں جو الزام ہے وہ جو ہے نا بڑے سنگین قسم کے الزام ہیں، خاص طور پہ ایک ایسے شخص کے لیے جو جب ٹی وی پہ آتا تھا تو اس کے ہاتھ میں تسبیح ہوتی تھی اور جو ریاست مدینہ کی بات کرتا تھا، جو دوسروں کو درس دیتا تھا کہ یہ شریعت میں جو ہے شرعی حوالے دیتا تھا. تو اس کا جو رول ہے، خاص طور پہ ایک جو مفتی سعید نے بیان دیا، اس نے یہی بیان دیا کہ پہلا جب نکاح میں نے پڑھایا تھا تو مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ عدت کے دوران ہے، کیونکہ مجھے بتایا گیا تھا کہ یہ عدت مکمل ہے. لیکن اس کے بعد مجھے فون کر کے کہا گیا کہ پہلا نکاح عدت کے دوران ہوا، لہذا دوبارہ نکاح پڑھایا جائے. لہذا میں نے 2 نکاح پڑھائے تھے. دوسرا نکاح جو بنی گالہ میں ہوا تھا، پہلا نکاح جو ہے لاہور میں ہی ہوا تھا زمان پارک میں. اور اس سے جب پوچھا گیا کہ وجہ کیا بتائی گئی تھی نکاح کی، تو دوسرے نکاح کی اور عدت میں نکاح کرنے کی کیا وجہ تھی، تو بڑی حیران کن وجہ بتائی گئی کہ عمران خان کو بشرا بی بی نے یہ کہا تھا کہ میں جو حساب کتاب کرتی ہوں اس کے مطابق آپ کا 1 جنوری کو میرے ساتھ نکاح کرنا ضروری ہے اگر آپ نے وزیر اعظم بننا ہے. اگر آپ نے 1 جنوری کو نکاح نہ کیا تو آپ وزیر اعظم نہیں بن سکیں گے. تو اس بنا پہ عدت میں نکاح ہوا تھا. خیر، یہ تمام کاروائی ہوئی. اس کے بعد ایک اور جو اہم بات ہوئی وہ یہ ہوئی کہ بشرا بی بی کی جو عمران خان کی بہنیں ہیں، انہوں نے خاور ملیکا سے کہا کہ تم نے کیا گند مارا ہے، تم نے یہ کیا گند کیا. تو اس نے کہا، مڑ کر ان کو کہا، اس نے کہا کہ یہ گند جو ہے نا آپ کے خاندان
جو ہے نا آپ کی نسل میں ایک گند ہے یہ، تو آپ کے خاندان میں ہے یہ، آپ مجھے کہہ رہی ہیں۔ اس پر جج صاحب نے ان کو باہر جانے کا کہا جو خاور ملکہ تھا۔ تو یہ اس کیس کی جو جرا ہوئی ہے اس کی اب تک کی سٹوری تھی۔ عدت میں نکاح کا مکمل کیس ہے کیا اور اس پر کون سا قانون لگتا ہے، یہ تمام جو ہے میرا الگ سے ایک لیکچر موجود ہے، بلکہ 2 لیکچر اس پر موجود ہیں کہ اس پہ قانون کیا ہے اور یہ کون سا جرم ہے اور اس کے فیکٹس کیا ہیں کیس کے، وہ سارے میں نے اس میں بیان کیے ہیں۔ تو امید ہے میرا آج کا لیکچر بھی آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ میں نے قانونی پہلو بھی بتا دیا کہ حلف 2 ہی قسم کے ہوتے ہیں جو میں بتا چکا ہوں۔ تو کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ میرے واٹس ایپ نمبر 0336181101 پر جا کر مشورہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہماری سروس جو ہے پورے پاکستان میں ہے، تو آپ کا مسئلہ کسی بھی شہر میں ہو اور آپ 1000 فیس ادا کر کے مشورہ بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کو کوئی بھی کیس چاہیے ہو آپ وہ بھی لے سکتے ہیں۔ میرے پینل میں جتنے بھی لائر ہوتے ہیں سارے فیملی کیس ایکسپرٹ لائر ہوتے ہیں، سو آپ کا کوئی بھی ایشو ہو آپ ہماری سروسز لے سکتے ہیں، پورے کیس میری نگرانی میں چلتے ہیں۔ آپ میری ویڈیو پسند کرتے ہیں، اس کا شکریہ۔